گزار ہوں اپنے میڈیا کے دوستوں کا کہ آپ لوگوں نے آج یہاں پہ بڑے بزی دن میں لاہور میں آپ لوگوں نے وقت نکالا. آج کا دن بڑی اہمیت کا حامل ہے جی اسمیڈا کے لیے, کیونکہ آج ہم اپنا پہلا انٹرنیشنل میجر فائنینشیل انسٹیٹیوشن کے ساتھ ایم او یو سائننگ کر رہے ہیں. میں شکر گزار ہوں ابراج گروپ سے تابش گوہر صاحب کا ٹیم کا جو تشریف لائے ہیں. اس سے ہوگا کیا؟ آپ جانتے ہیں کہ اسمیڈا پاکستان کے ایس ایم ای سیکٹر کے لیے گورنمنٹ کا ادارہ ہے جو اس کی ڈیولپمنٹ کا رسپانسبل ہے. اس میں ہم لوگ ایک میجر انیشیٹو لانچ کیا آپ کے ساتھ, ہم نے ایک 5 ایئر ایس ایم ای ڈیولپمنٹ پلان آف پاکستان بنا کے گورنمنٹ کو پیش کیا, جو ہم نے چیمبرز انڈسٹری بزنس کمیونٹی کے ساتھ مل کے ڈیولپ کیا تھا. اس میں جو میجر ایک چیز بزنس کمیونٹی کی طرف سے بتائی گئی تھی وہ ہے پرابلم ایکسیس ٹو فائنانس کی, بینکوں کی لکویڈیٹی کے ایشوز, بینکوں سے لوننگ کے ایشوز. چھوٹے اور درمیانے درجے کے کاروبار کو یہ سہولت اتنی بآسانی میسر نہیں تھی. اس سلسلے میں ہم نے جب ابراج گروپ کو اور باقی انسٹیٹیوشنز کو رابطہ کیا, ہمیں بڑے پازیٹیو اس پہ رسپانس ملی. اور آج یہ ابراج گروپ کے ساتھ جو ایم او یو ہم نے سائن کیا ہے, اس سے ہم ایس ایم ای سیکٹر کے اندر ایک میجر بریک تھرو کی طرف آج پہلا قدم لے رہے ہیں, جس میں ایس ایم ایز کے لیے ایکسیس ٹو فائنانس جو ہے اس کی سہولت ان شاء اللہ تعالیٰ اس سے نکلے گی. اس میں ہم پانچ میجر چیزیں میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں جس کے تحت ہم اکٹھے کام کریں گے.
ایک تو ہم پاکستان کے لیے ایک ایس ایم ای ڈیولپمنٹ فنڈ کریٹ کرنا چاہتے ہیں. ابراج گروپ کا بہت تجربہ ہے انٹرنیشنلی اس طرح کے فنڈز کو سٹرکچر کرنے کا, اور ان سے ہم اس پہ ٹیکنیکل ایڈوائس بھی لیں گے اور مل کے کام کریں گے انشاءاللہ تعالی. اور ہم اکٹھے ایس ایم ایز کو ان کا نالج بیس بڑھائیں گے کہ وہ کس طرح سے بینک مالیاتی اداروں کے علاوہ اسٹاک ایکسچینجز سے ایکویٹی مارکیٹ سے کس طرح سے فنڈز ریز کر سکتے ہیں تاکہ اپنے بزنسز کو گرو کرا سکیں. ابراج گروپ یو ایس اے آئی ڈی کے ساتھ مل کے ایک $50 million کے فنڈ کو انویسٹ کرے گا پاکستانی ایس ایم ای سیکٹر میں تاکہ ایس ایم ایز ڈیولپ کر سکیں. ہم ان کے ساتھ مل کے ان کی ویلیو چینز کو مضبوط کریں گے تاکہ پوری اکانومی میں اس کا فائدہ جائے. اس کے علاوہ سمیدا جو بزنس ڈیولپمنٹ سروسز پرووائڈ کرتا ہے ایس ایم ای سیکٹر کو, اس میں بھی ہم اکٹھے انشاءاللہ تعالی ایس ایم ای سیکٹر میں کام کریں گے. کیونکہ ان کا اتنا انٹرنیشنل ایکسپیرینس ہے, ہم بیسکلی ان سے ٹیکنیکل ایڈوائس لے کے ہمیں بہت فائدہ ہوگا. میں بے حد شکر گزار ہوں ابراج گروپ کا, ان کے ٹیم کا. آج آئی تھنک ان کا چوتھا دورہ ہے پاکستان کا جس میں یہ ہم اسٹیج پہ آئے ہیں. دے آر ویری بزی پیپل اینڈ یٹ دے فاؤنڈ ٹائم ٹو کم اینڈ ورک ود اس, اینڈ وی آر ویری ایکسائٹیڈ ایٹ دا پراسپیکٹس آف ہیلپنگ پاکستانی ایس ایم ای سیکٹر بائی ورکنگ ٹوگیدر ود ابراج. سخیرہ صاحب بہت بہت شکریہ اور آپ کا اور آپ کے ساتھیوں کا. مجھے بہت خوشی ہے یہاں پر اپنے ساتھیوں کے ساتھ آپ کے ساتھ بیٹھ کر یہ ایم او یو سائن کیا آج ہم نے. اور جیسا کہ آپ میں سبھی لوگوں کو پتہ ہے ابراج گروپ ایک بین الاقوامی پرائیویٹ ایکویٹی فنڈ ہے. تقریباً $8 billion کے ایسٹس ہیں ہم لوگ مینیج کرتے ہیں, اور دنیا کا جو حصہ ایمرجنگ مارکیٹ کہلاتا ہے جس میں لیٹن امریکہ ہے, سب سہارن افریقہ ہے, مڈل ایسٹ نارتھ افریقہ ہے, ساؤتھ ایشیا ہے, ساؤتھ ایسٹ ایشیا ہے, یہاں پر تقریباً ہمارے 150 انویسٹمنٹس ہیں. ہم تقریباً 10 سال سے اس ریجن میں کام کر رہے ہیں, اور ہمارے تقریباً 6 regional hubs ہیں, 30 سے زیادہ ممالک میں ہمارے دفاتر ہیں, اور خاص طور پہ پاکستان میں ہماری کافی سرمایہ کاری رہی ہے پچھلے کئی سالوں میں. جیسے کہ آپ لوگوں کو معلوم ہے ابراج گروپ سب سے زیادہ سرمایہ لے کے آیا ہے پچھلے 5 سے 6 سالوں میں پاکستان میں پرائیویٹ ایکویٹی کی مد میں. تقریباً $600 million کی سرمایہ کاری ہوئی ہے ابراج کے پلیٹ فارم سے, زیادہ تر انفراسٹرکچر کے سیکٹر میں, جس میں پاور یوٹیلیٹی کمپنی بھی ہے, ریفائنری بھی ہیں, اور لاہور میں ہمارا ایک اسٹیل فورجنگ بزنس بھی ہے جو جس میں ہم نے تقریباً 6-7 سال پہلے سرمایہ کاری کی تھی. تو یہ تو انفراسٹرکچر کے حوالے سے, انرجی کے حوالے سے جیسے ہم سب کو معلوم ہے انرجی ایک کا جو مسئلہ ہے وہ کافی سنگین ہے. کوئی بھی آپ اسٹڈی اٹھا کے دیکھ لیجئے, اس میں کوئی شک نہیں کہ پچھلے چند سالوں میں جو انرجی کرائسس رہا ہے پاکستان میں, اس کی وجہ سے جو ہماری جو معیشت ہے اس کی رفتار میں تقریباً 2-3% کمی واقع ہوئی ہے. تو اس حوالے سے ابراج گروپ نے موجودہ حکومت سے بھی یہ وعدہ کیا ہے کہ جو بھی ضروریات ہیں انرجی سیکٹر کے حوالے سے, ہمارا بھی تجربہ ہے اس سیکٹر میں, ہم حکومت کو ہم نے آفر کیا ہے کہ ہم مزید سرمایہ کاری لا سکتے ہیں تاکہ جو ڈیمانڈ سپلائی کا جو گیپ ہے, اور بالخصوص جو سستی بجلی فراہم کرنے کے حوالے سے جو ضروریات ہیں, اس میں ابراج حکومت کی شانہ بشانہ اپنا کردار ادا کرنے کو تیار ہے. اس کے ساتھ ساتھ ہماری نظر ہماری نظر میں جو ایس ایم ای سیکٹر, وہی ہماری اکنامک گروتھ کا انجن ہے. جو جس کو عام زبان میں انفارمل یا ان ڈاکیومنٹڈ اکانومی کہا جاتا ہے, کچھ لوگ کہتے ہیں کہ جو ہماری فارمل اکانومی ہے اتنی ہی بڑی انفارمل اکانومی ہے, شاید سے دگنی ہو, جو بھی اسٹیٹسٹک ہوں, اس میں کوئی شک نہیں کہ لاکھوں افراد اس انفارمل اکانومی یا اسمال اینڈ میڈیم انٹرپرائز میں کام کر رہے ہیں, وہاں پہ لوگوں کو روزگار مہیا ہے, اور وہی انہی کی وجہ سے یہ معیشت ابھی تک چلتی آ رہی ہے
باوجود اس کے بہت سے میکرو اکنامک ایشوز رہے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ اس سیکٹر کو بڑی تقویت دی جائے. اس حوالے سے اسمیڈا کا جو کردار ہے بہت اہم ہے, اور ہماری نظری میں ان سے بہتر کوئی اور ادارہ نہیں کے ساتھ ہم مل کے کام کریں. جیسا کہ سخیرہ صاحب نے کہا, ہم لوگ یو ایس ایڈ کے ساتھ مل کے ایک فنڈ لانچ کر رہے ہیں, اور انشاءاللہ وہ 50 ملین ڈالر سے کہیں زیادہ اس کی مالیت ہوگی. ان انیشل فیز میں ہم چاہ رہے ہیں کہ تقریباً 100 ملین ڈالر ریز کریں. بہت سے بین الاقوامی ادارے ایسے ہیں, ڈیولپمنٹ فائنینشیل انسٹیٹیوشن ایسے ہیں جو ہمارے ساتھ اس وقت کام کر رہے ہیں, اور وہ بھی یہی چاہتے ہیں کہ جیسے کہ سخیرہ صاحب نے کہا کہ گروتھ کیپٹل پرووائڈ کی, ایک ایکسیس ٹو کیپٹل ہمیشہ سے ایک ایشو رہا ہے اسمال اینڈ میڈیم انٹرپرائزز میں, اور کیونکہ بینکس کی اپنی ضروریات ہوتی ہیں, اپنی توقعات ہوتی ہیں, وہ جو ایس ایم ای سیکٹر ہے وہ اس پہ پورا نہیں اتر پاتا. ہماری خواہش کیا, بہت ہی بنیادی اور خواہش یہ ہے, اور آسان الفاظ میں یہ ہے کہ ایک چھوٹا ادارہ ہے جو کہ پچھلے 10 سال 15 سال سے محنت کر رہا ہے, وہ اپنے لیول پہ اس نے کامیابی حاصل کی ہے. آپ اس کو عام زبان میں کہہ سکتے ہیں کہ وہ لوکل چیمپئن ہے. ہم اس گلوبل چیمپئن کے ساتھ مل کر اس کے ساتھ کام کر کے اس کو ایک نیشنل چیمپئن بنانا چاہتے ہیں. اگر وہ چند شہروں تک محدود ہے تو پورے ملک میں اپنی پروڈکٹ اور اپنی سروس کو مہیا کرے, لیکن اس سے بھی زیادہ ضروری یہ ہے کہ اگر وہ نیشنل چیمپئن ہے یا بن سکتا ہے تو اس کو ریجنل چیمپئن بنایا جائے. کوئی وجہ نہیں ہے کہ پاکستانی کمپنی اپنی پروڈکٹ اور سروس مڈل ایسٹ میں, افریقہ میں نام بھیج سکیں یا نام مہیا کر سکیں. جیسے کہ آپ کو معلوم ہے افریقہ میں اس وقت ترقی کی رفتار بہت تیز ہے, بہت سی انڈین کمپنیز ہیں, بنگلہ دیشی کمپنیز ہیں جو جا کے وہاں پہ کام کر رہی ہیں. کوئی وجہ نہیں ہے کہ پاکستانی کمپنی بھی وہاں پہ جا کے اپنی پروڈکٹ اور سروس مہیا نہ کر سکے. اس سے ملک کی معیشت پہ بھی اس کا اچھا اثر پڑے گا, اور ہمارا نام ملک کا بھی روشن ہوگا. تو اس حوالے سے کیونکہ ہم لوگ تقریباً تمام ایمرجنگ مارکیٹ میں ہماری موجودگی ہے, وہاں پہ ہمارے نیٹورک ہیں, وہاں پہ ہماری انویسٹمنٹس ہیں, حکومت اور غیر حکومتی جو نیٹورک ہے وہ ہمارا کافی مضبوط ہے, تو ہم یہی چاہتے ہیں کہ جو پاکستانی کمپنی ہیں ان کو نہ صرف پیسہ, تو ایک کموڈیٹی ہے وہ کوئی بھی اور پرووائڈ کر سکتا ہے, لیکن پیسے کے ساتھ ساتھ ایک نیٹورک ہے, انسٹیٹیوشنل نو ہاؤ ہے, کارپوریٹ گورننس کے اسٹینڈرڈس ہیں, ان میں بہتری لائی جائے, اور جو گروتھ ایجنڈا ہے اس میں ہم بھی شامل ہوں, اور ان کمپنیز کو پاکستان کے اندر بھی ترقی کے مواقع فراہم کیے جائیں اور پاکستان سے باہر نکلنے کا بھی موقع دیا جائے. تو ہمیں ایک پلیٹ فارم کی ضرورت تھی, خواہش بھی تھی. اسمیڈا نے آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ نے وہ پلیٹ فارم دیا, اور ہم مل کے کام کریں گے. نہ ہم ان کی طرف میں جانا چاہتے ہیں, یہ اپنا کام بہت بہتر جانتے ہیں. ہم نے آفر کیا تھا کہ ہماری یہ خواہش ہے, اگر آپ کی ہماری سوچ میں ہمانگی ہے تو ہم مل کر کام کر سکتے ہیں. تو میں بہت شکر گزار ہوں اسمیڈا کا, حکومت پاکستان کا, کہ انہوں نے ہمیں خوش آمدید کہا, اور ان شاء اللہ آج کے چند سالوں میں آپ دیکھیے گا اس کے اثرات سب کے سامنے واضح ہوں گے. بہت بہت شکریہ. اچھا, تو 100 ملین ڈالر کا جو فنڈ ہے لانچ کریں گے پاکستان میں, اور سیکنڈ یہ بتائیے گا کہ جو آؤٹ ریچ کا طریقہ کار کیا ہوگا لوگوں تک جانے کے لیے, اور اس میں اسمیڈا کا کیا کردار ہوگا؟ ٹائم لائن کے حوالے سے میں بتا دوں کہ فنڈ انشاءاللہ 1st quarter 2014 میں لانچ ہو جائے گا. یہ آپ میں سے چند حضرات کو معلوم ہوگا کہ 2-4 ماہ قبل دبئی میں ایک سیریمنی ہوتی جس میں ساکدار صاحب آئے تھے, اور یو ایس ایڈ کے ایڈمنسٹریٹر راج شاہ بھی آئے تھے, اور انہوں نے وہاں پہ اناؤنس کیا تھا یہ ایس ایم ای فنڈ جس میں ابراج بھی شامل ہے. تو فنڈ تو لانچ اس وقت ہو گیا تھا, لیکن جو فارمل لانچ ہے جبکہ پیسے مہیا ہو جائیں گے لوگوں کا, وہ انشاءاللہ 1st quarter 2014 میں توقع ہے. دوسرا سوال اگر آپ جواب دینا چاہیں تو, کیونکہ ہماری ریچ تو ہے لیکن ایس ایم ای سیکٹر بہت وائڈ ہے, پورے پاکستان میں بہت سی کمپنیز ہیں جو بہت اچھا کام کر رہے ہیں. اس وقت بھی جیسے میں آپ سے بات کر رہا ہوں, تقریباً 6 یا 7 کمپنیز ہیں جو ہمارے ساتھ رابطے میں ہیں, جن کے ساتھ ہم ان کا بزنس ماڈل سمجھ رہے ہیں, وہ ہم کو سمجھنا چاہ رہے ہیں کہ ہم کس نوعیت کا کیپٹل پرووائڈ کر رہے ہیں, کس نوعیت کی سروسز پرووائڈ کر رہے ہیں. اور اس ایم او یو کا ایک بہت بنیادی مقصد یہ بھی ہے کہ ہم ایس ایم ای کے پلیٹ فارم کے ذریعے ان ایس ایم ای کمپنیز تک ہماری رسائی ہو, پہنچ ہو, جو کہ اب تک ہم تک نہیں پہنچ پا رہے. تو یہ ایک بہت بنیادی مقصد ہے اس ایم او یو کا. اس حوالے سے کچھ اور آپ کہنا چاہتے ہیں؟ میرے خیال میں آپ نے
ہم سب سے پہلے ان 13 سیکٹرز میں آئیڈینٹیفائی کریں گے پاکستان کی ٹاپ ایس ایم ایز، ان کو پھر ہم ٹرین کریں گے، ان کو ہم ایکویٹی مارکیٹ میں آنے کے لیے اسٹاک مارکیٹ سے پیسہ ریز کریں گے، وینچر کیپٹل سے پیسہ ریز کریں گے، اس کے کئی اسٹیپس ہیں، ڈاکیومنٹیشن ہے ان کی، مختلف تیاری ہے ان کی، ہینڈ ہولڈنگ ہے ان کی، نیٹورک ڈیولپ کرنا، جیسے ابھی ابراج کے تابش گوہر صاحب نے کہا تھا کہ نہ صرف انہیں پاکستان میں ایکسپینڈ کرانا ہے، 180 ملین کی مارکیٹ ہے پاکستان، لیکن ہمارے ساتھ بے تحاشا تیز گروتھ مڈل ایسٹ مارکیٹ ہے، ایشین مارکیٹ ہے، ہم چاہتے ہیں ہمارا ایس ایم ای سیکٹر پاکستان میں بھی پھیلے اور اس کی پھر اس کے بعد انٹرنیشنلی بھی نکلے، یہ ان کے ساتھ مل کے ان شاء اللہ تعالیٰ آج ہم نے پہلا قدم لیا اور اس کے ایس ایم ای سیکٹر کو